محترم صدر مجلس جیسا کہ میڈیا نے حکم کیا ہے اردو میں بات کروں گا تمام سیاسی پارٹیوں کو ان کے جھنڈوں کو ان کے نظریوں کو آداب سلام اور محبت ہم نہ سیاسی پارٹی ہیں نہ سیاسی پارٹی بنیں گے نہ ووٹ مانگیں گے نہ آپ سے کوئی عہدہ مانگیں گے ہم آج جس مقصد کے لیے اکٹھے ہوئے اس میں ایک تو مارننگ کا سیشن تھا جس میں ختم قرآن ہوا دعائیں پڑھی گئیں یہاں تمام مکاتب فکر کے لوگ آئے کہ ہم مشال خان کو انصاف کیسے دلائیں میں صرف اس ایک نقطے پہ بات کرنا چاہتا ہوں ہم نے رونا رویا اپنی غربت کا دہشت گردی کا اپنے خون کا لاکھوں انسانوں کے خون بہانے کا لیکن اس تمام تاریخ میں مشال خان کا واقعہ اس سے پہلے مشال خان کے واقعے سے پہلے ایک دفعہ بھی ایسا نہیں ہوا کہ امن پسند قوتوں نے یہ جنگ جیتی ہو کبھی ہم نے جنگ نہیں جیتی امن کی ہم نے کبھی دہشت گردی کو شکست نہیں دی آج تک نہیں دی ایک مشال خان کا قصہ ایسا ہے کہ اگر ہم اس میں متفق ہو جائیں تو ہم یہاں دہشت گردی کو شکست دے سکتے ہیں اور مشال خان کو انصاف دلوا سکتے ہیں اس کی وجوہات ہیں یہ وجوہات لطیف لالا کے ساتھ تقریباً کوئی 50 سے زیادہ وکلا کوئی 50 سے زیادہ خواتین اور تمام ان دانشوروں کے ساتھ پشاور میں ڈسکس ہو چکی ہیں مشال کا قصہ ایسا ہے کہ اس کی تین خصوصیات پچھلے شاتم رسول کے واقعات سے بالکل الگ ہیں مثلاً پہلی حقیقت یہ ہے کہ پچھلے واقعات میں عموماً مذہبی تنظیم دہشت گرد تنظیم طالبان القاعدہ وغیرہ کے نام آتے تھے مشال خان کے قصے میں ایسی بات نہیں ہے دوسری بات یہ کہ پچھلے جتنے بھی شاتم رسول کے نام پر مارے گئے ان تمام میں کسی کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہوتا تھا مشال خان کی زندگی وہ کیا یونیورسٹی انتظامیہ سے چاہتا تھا وہ اس دن کیا ہوا ایک ایک چیز ویڈیو پر دستیاب ہے یہ ثبوت پہلے کبھی نہیں تھے تیسری بات یہ تھی کہ تمام شاتم رسول کے الزام پہ مرنے والے لوگوں کے بارے میں کبھی بھی علماء میں بے اتفاقی نہیں ہوئی لیکن مشال خان کے قصے میں مفتی نعیم صاحب مولانا تقی عثمانی صاحب اور دوسرے علماء بشمول مولانا سمیع الحق جو خود کو بابا طالبان کہتے ہیں انہوں نے ان کو شہید کہا ہم چونکہ سیدھی سادھی باتیں کرتے ہیں کوئی این جی او اور پولیٹیکل نعرہ نہیں ہے تو یہ تین حقیقتیں مشال خان کو جدا کرتی ہیں باقی تمام پہلے شہدا یا وفات شدہ یا قتل شدہ لوگوں سے اور یہ تین چیزیں ہمیں مدد دے سکتی ہیں کہ ہم مشال خان کے قاتلوں کو انجام تک کو شہید کہا
ہم چونکہ سیدھی سادھی باتیں کرتے ہیں, کوئی این جی او اور پولیٹیکل نعرہ نہیں ہے, تو یہ تین حقیقتیں مشال خان کو جدا کرتی ہیں باقی تمام پہلے شدہ یا وفات شدہ یا قتل شدہ لوگوں سے, اور یہ تین چیزیں ہمیں مدد دے سکتی ہیں کہ ہم مشال خان کے قاتلوں کو انجام تک پہنچائیں. اگر ہم مشال خان کے قاتلوں کو انجام تک پہنچا سکے تو اس ایک واقعے سے یہ دہشت کے سائے ہم ختم کر دیں گے. اس کی ایک مثال دیتا ہوں, صرف ایک مثال دیتا ہوں. ہم کریڈٹ والے لوگ نہیں ہیں, ہمیں اس بات پر فخر ہے کہ مشال خان کی قبر پر سب سے پھول پہلے پھول ہم نے دیے, سب سے پہلے پھول مشال خان کی قبر پر ہم نے ڈالے. اس کے بعد جب ہم زیدہ میں جلوس نکال رہے تھے سوئم کے دن, 36 ہمارے ساتھ لیڈیز تھی, تو ہم نے صرف دو نعرے لگائے, باقی سخت پابندی ہم نے لگائی کہ نہیں لگنے دے کے دوسرے نعرے. ایک یہ تھا کہ مظلوم ہے مظلوم ہے, دوسرا یہ تھا کہ بے گناہ ہے بے گناہ ہے. یہ ہم میں اس وقت یہ کہتا تھا کہ ہم کوفے میں جا رہے ہیں, ہم کوفے میں جائیں گے تو یہ نعرے لگائیں گے, اگر یہ زیدہ والے ہمارا ساتھ دیں تو باقی مسئلے حل ہیں. زیدہ والوں نے ساتھ دیا اور اس کے بعد جب واپس آئے تو شہید ہے شہید ہے لگا, پھر زیدہ کے لوگ واپس اقبال صاحب کے پاس معافی مانگنے گئے, پھر زیدہ کے لوگ ان کے مقبرے پہ گئے, اور اس طرح وہ تمام اندھیرے جو جنازہ نہ پڑھنے اور کے ہوتے رہے وہ چھٹ گئے, ختم ہو گیا. اب اس کو انصاف جب ہم دلائیں گے تو اس میں بغیر کسی اعتراض کے, میں کوئی قابل اعتراض بات کروں گا نہیں, نہ میری عادت ہے. پہلی بات یہ ہے کہ یہ محترم مشال صاحب کے قتل کا جو منصوبہ تھا یہ یونیورسٹی انتظامیہ کا تھا, اس کے ایکٹر طلبا تھے, اس میں پولیس انکوائری کے قابل ہے. یہ تین نکات ہیں. اس میں پھر ہم بیٹھے پچھلے اتوار کہ ایف آئی آر میں کیا لکھا ہوا ہے. ایف آئی آر میں کئی دفعات ہیں لیکن دو دفعات کا ذکر کرتا ہوں. ایک آرٹیکل دفعہ 109 اور دوسرا 788. تو اب یہ دو دفعات, دفعہ 109 وہ ہے جس میں شہید ذوالفقار علی بھٹو کو عدالت کے ذریعے مارا, یعنی منصوبہ کرنے والا. اب اگر یہ دو نعرے یا دو نکات ہیں تو ہم نے تو ہمیشہ فوجی حکومتوں کی مخالفتیں کی, فوجی عدالتوں کی مخالفتیں کی, ہمیشہ پارلیمنٹ کی بات کی, پارلیمنٹ کی سپرمیسی کی بات کی. یہ ملٹری کوڈ جو دہشت گردوں کے لیے بنائی گئی یہ تو ہماری پارلیمنٹ نے بنائی, میں نے اور آپ نے تو نہیں بنائی. بنائی ہے کہ نہیں بنائی, وہ آئین ہے کہ نہیں ہے, وہ قانونی ہے کہ نہیں ہے. مشال خان کا کیس ملٹری کورٹ میں جانا چاہیے. اس کا کئی وکلاء موجود ہیں, ہم نے 14 کیسز جمع کیے ماب مرڈر کے, اجتماعی قتل کے اس ملک میں, جس میں 10 یا 10 سے زیادہ افراد نے ایک شخص کو مارا تھا. ان 14 کیسز میں سے کسی ایک مجرم کو بھی پھانسی یا عمر قید نہیں ملی. کیوں؟ لالا موجود ہیں, وکلاء موجود ہیں. ایکیوز کو, مجرم کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ اس کا حق ہے, یہ پریویلیج نہیں ہے. اب مشال خان کا کیس لے لو, اس کا میڈیکل رپورٹ, اس کی میڈیکل رپورٹ پڑھو. اس میڈیکل رپورٹ میں لکھا ہے کاز آف ڈیتھ بلٹ, فائر آرم. تو بلٹ تو تین بندوں نے چلایا, اس کا مطلب ہے کہ جس نے پتھر مارے, جس نے لاٹیاں ماری, جس نے ڈنڈے برسائے, جتنے پیچکس اسے مارا. والدہ سے کسی نے پوچھا انٹرویو میں, مجھ سے پہلے اس کی باری تھی,
کہ آپ بتائیں کہ آپ کیا چاہتی ہیں کہ آپ کے بیٹے کے قاتلوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا. اس کی والدہ نے کہا کہ جس نے میرے بیٹے کو ڈنڈے مارے اس کو ڈنڈے مار مار کے مارو, جس نے پتھر مارے اس کو پتھر مار مار کے مارو, جس نے پٹکے سے مارے اس نے پٹکے سے مار مار کے مارو, جس نے گولی ماری اس کو گولی مارو, لیکن ایک بات سنو, اس کو اسی طرح دھکیلو, اسی طرح بے عزت کر کے کھینچو جس طرح میرے بیٹے کے ساتھ کیا تھا. ہم یہی چاہتے ہیں. اگر آپ یہاں ہیومنسٹ ایسے ہیں, مہربانی, یہاں کچھ تھے وہ ہیومنسٹ جنہوں نے ہمارے ساتھ پہلے دن اختلاف کیا تھا, ہم نے اسے ایک بات کی تھی کہ اگر مشال خان کی اس ویڈیو کو کوئی دیکھ سکتا ہے اور اس کے بعد بھی یہ کہتا ہے کہ اس کے مارنے والا کو ہیومن سمجھو, تو میں ایسے ہیومنزم کو نہیں مانتا. تو یہ وہ تجویزیں تھی. بس درخواست یہ تھی کہ اقبال صاحب اس کی فیملی ان کو معاف نہ کریں, انشاءاللہ نہیں کریں گے. اور ایک ویسے ہی مجھے کچھ ہو گیا کہ ظلم پھر ظلم ہے, بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے, خون پھر خون ہے, ٹپکے گا تو جم جائے گا, خاک صحرا پہ جمے یا کف قاتل پہ جمے, خون پھر خون ہے, ٹپکے گا تو جم جائے گا. ظلم کی بات ہی کیا, ظلم کے اوقات ہی کیا, ظلم بس ظلم ہے آغاز سے انجام تلک, خون پھر خون ہے, سو شکلیں بدل سکتا ہے, ایسی شکلیں کہ مٹاؤ تو مٹائے نہ بنے, ایسے شولے کہ بجھاؤ تو بجھائے نہ بنے, ایسے نعرے کہ دباؤ تو دبائے نہ بنے. ڈاکٹر سیدانم مسعود چې ډېر په تفصیل باندې تاسو سره خبرې وکړې, د دې نه پس تاسو به کښېنه انتظار به کوئ. ډېر ښه مازیګر دی د مشال خان صاحب. اقبال لالا دسوابے دلوئے جرگے مشر امیر رحمان دسوابے مشرانو زوانانو دے پختونخوا دے ہر گٹ نہ راغلی مشرانو افغانستان نہ زمونگا ڈیلیگیشن دے بلوچستان نہ ڈیلیگیشن دے پنجاب نہ دے سندھ نہ ننتا سٹول دلتا مشال خان لحق لراغلی ای دے حق خبر لراغلی ای زتا سٹول تا سر سلام کو مشال خان بے گناہ دے دے مونگ تا تصدیق ضرورت نشتے دے مونگ تا دے مولا دے تصدیق ضرورت نشتے دے تو تا سنا میں گلہ کی گی چھ مشال خان سر ظلم وشو پہ یو پہنتون کے یو یونیورسٹائی کے وشو او آغا ظلم ور سر زمونگا پوہ زوانانو کا یو سازش شو او ای کے ٹول شامل شلے نو یو رز دا سوا چھ ٹول خاموشی وا اور ٹولو ملا دستر گوے چھ ملا با مونگ تا وی چھ دا ظلم شوے نو علا با مونگ کے دمرا دا غرازی چھ مونگ براوزو نو آغی وقت یو سو زوانانو او آد سوابے زوانانو آد وزیرستان یو زوانو اغز مون یو مشرو او دی افغانستان یو سفیرو. پھر ہم نے ایک تجویز کیا پیٹیشن,
سوشل میڈیا پہ دی. اب یہاں ایک نقطے پہ آپ سب اگر برا نہ مانیں, آپ کے اپنے اپنے خیالات اپنی جگہ. دیکھیں مشال خان کا کیس کیا ہم پختون بن کے بہتر حاصل انصاف حاصل کر سکتے ہیں, پاکستانی بن کے بہتر کر سکتے ہیں, مسلمان بن کے بہتر انصاف حاصل کر سکتے ہیں یا انسان بن کے؟ کیا مشال خان کا قتل انسانیت کا قتل نہیں ہے؟ جب ہم اس پیٹیشن میں اقوام متحدہ کو بھی ٹیگ کریں گے, جب اس میں ہم دنیا کے تمام حکمرانوں اور اداروں کو ٹیگ کریں گے, تو خدا کی قسم ہمیں یہ اعتماد ہے کہ یہ لوگ معافی مانگنے آئیں گے, یا تو یہ لیں گے یا پھر اقبال صاحب کے گھر اور یہاں معافیوں کے ڈیرے پھڑ جائیں گے. اس لیے پہلے دن میں نے ان سے بات کی تھی, سوئم کے دن بات کی. میں نے کہا دیکھیں اقبال صاحب, اور یہ مجھے یقین ہے وہ نہیں کرے گا, ان کی والدہ کو میں نے سنا ہے, ہمارا اکٹھے انٹرویو تھا, والدہ سے کسی نے پوچھا انٹرویو میں, مجھ سے پہلے اس کی باری تھی, کہ آپ بتائیں کہ آپ کیا چاہتی ہیں کہ آپ کے بیٹے کے قاتلوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے. اس کی والدہ نے کہا کہ جس نے میرے بیٹے کو ڈنڈے مارے اس کو ڈنڈے مار مار کے مارو, جس نے پتھر مارے اس کو پتھر مار مار کے مارو, جس نے پچکے سے ماری اس نے پچکے سے مار مار کے مارو, جس نے گولی ماری اس کو گولی مارو, لیکن ایک بات سنو, اس کو اسی طرح دھکیلو, اسی طرح بے عزت کر کے کھینچو جس طرح میرے بیٹے کے ساتھ کیا تھا. ہم یہی چاہتے ہیں. اگر آپ یہاں ہیومنسٹ ایسے ہیں, مہربانی, یہاں کچھ تھے وہ ہیومنسٹ جنہوں نے ہمارے ساتھ پہلے دن اختلاف کیا تھا, ہم نے اسے ایک بات کی تھی کہ اگر مشال خان کی اس ویڈیو کو کوئی دیکھ سکتا ہے اور اس کے بعد بھی یہ کہتا ہے کہ اس کے مارنے والا کو ہیومن سمجھو, تو میں ایسے ہیومنزم کو نہیں مانتا. تو یہ وہ تجویزیں تھیں, بس درخواست یہ تھی کہ اقبال صاحب اس کی فیملی ان کو معاف نہ کریں, انشاءاللہ نہیں کریں گے. اور ایک ویسے ہی مجھے کچھ ہو گیا کہ ظلم پہ ظلم ہے, بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے, خون پھر خون ہے, ٹپکے گا تو جم جائے گا, خاک صحرا پہ جمے یا کف قاتل پہ جمے, خون پھر خون ہے, ٹپکے گا تو جم جائے گا. ظلم کی بات ہی کیا, ظلم کے اوقات ہی کیا, ظلم بس ظلم ہے آغاز سے انجام تلک, خون پھر خون ہے, سو شکلیں بدل سکتا ہے, ایسی شکلیں کہ مٹاؤ تو مٹائے نہ بنے, ایسے شولے کہ بجھاؤ تو بجھائے نہ بنے, ایسے نعرے کہ دباؤ تو دبائے نہ بنے. ڈاکٹر سدانند مشہور.